بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو نماز فجر کے بعد کی ایک دعا بتاؤں گا. نماز فجر کے بعد 3 مرتبہ آپ یہ دعا پڑھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تو فجر کی نماز پڑھا کرے تو اپنی دنیا کے لیے 3 مرتبہ یہ پڑھ لیا کر، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ ولا حول ولا قوة الا باللہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ ولا حول ولا قوة الا باللہ. اللہ تعالیٰ تجھے 4 بیماریوں سے نجات میں رکھے گا، پاگل پن، کوڑ، اندھا پن، فالج. پھر اپنی آخرت کے لیے یہ دعا پڑھ لیا کر، یعنی پہلے دنیا کے لیے اور پھر آخرت کے لیے یہ دعا پڑھا کریں، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ ولا حول ولا قوة الا باللہ. صدق اللہ العظیم.